अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो इकोनॉमी इन फोकस। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा। नाज़रीन, सबसे पहले स्टॉक एक्सचेंज के नंबर्स के हवाले से बात करेंगे। आज हम कह सकते हैं वीक का फर्स्ट डे है और एक पॉजिटिव स्टैंस देखा गया है। इन्वेस्टर्स पार्टिसिपेशन बढ़ रही है और इन्वेस्टर्स इतने फुल हम कह सकते हैं कि सेलिब्रेटरी मूवमेंट में दिखाई दे रहे हैं। यानी कि आज के दिन स्टार्टिंग ऑफ द डे ही हमने देखा कि मार्केट में एक अच्छे हेफ्टी गेंस देखे गए। इंट्राडे हाई देखा गया 1,87,000 देयर अबाउट और साथ साथ 2,000 अबव पॉइंट्स का इजाफा क्लोजिंग टाइम पे देखा गया। इट मींस कि मार्केट के नंबर्स, मार्केट का मोमेंटम या मार्केट का रिदम इतना ज़्यादा परफेक्ट दिखाई दे रहा है कि इन्वेस्टर्स ऐसा लग रहा है कि 200K की तरफ गामजन हैं और अब मार्केट के अंदर जो बाइंग अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनको ग्रैब भी किया जा रहा है और साथ साथ ये देखा जा रहा है कि किस तरीके से मजीद गेन्स किए जा सकते हैं, प्रॉफिट बुक किए जा सकते हैं। तो मार्केट इसी तरीके से आगे बढ़ेगी और साथ साथ कुछ कंसोलिडेटरी मूवमेंट में भी आएगी और फिर मजीद जो है वो मार्केट इसको सस्टेन करके मार्केट रिकवर करेगी। तो आज के दिन डिटेल डिस्कशन भी करेंगे, जहां वहीं आपको बताएं कि इन्वेस्ट पार्क पोर्टल के हवाले से ये एक हम कह सकते हैं कि एक एस्पेक्ट एक्सप्लोर किया गया है। आज के दिन गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जमील अहमद साहब और फाइनेंस मिनिस्टर मियां औरंगजेब साहब जो हैं उन्होंने इफ्तिताह किया इन्वेस्ट पार्क पोर्टल के हवाले से। और ये एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है जिससे इन्वेस्टमेंट के हवाले से तमाम जो निटिग्रिटीज़ थी वो सॉर्ट आउट हो जाएंगी। इनोवेशन है, यानी कि हम कह सकते हैं एक जिद्दत है और यही जदीद जो एक एस्पेक्ट है इसको इसलिए भी एक्सप्लोर किया गया है ताकि डिजिटल जो हमारा निज़ाम है या डिजिटल वे की तरफ हम जाएं, ट्रांसपेरेंसी हो। जितना ज़्यादा हम अपनी सहूलत के लिए या अपनी फैसिलिटेशंस के लिए जिद्दत की तरफ जाएंगे उतना ही हमारी जो इकॉनमी है वो ट्रांसपेरेंसी की तरफ आएगी। इन्वेस्टर्स को एक प्लेटफॉर्म मैसर होगा कि इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है। और ख़ासकर ये जब गवर्नर स्टेट बैंक ने इसका इफ्तिताह किया और फाइनेंस मिनिस्टर साहब भी मौजूद थे, उन्होंने भी यहाँ का इनॉग्रेशन किया, तो उसमें उन्होंने मुबारकबाद भी दी जमील अहमद साहब को कि ये वाकई एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिससे पाकिस्तानी इसको और ख़ासकर जो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उनके लिए इतना ज़्यादा एक ज़बरदस्त प्लेटफॉर्म है कि उन्हें किस तरीके से इन्वेस्टमेंट करनी है, स्टार्टअप कैसे बनाना है, किस तरीके से वो नया बिजनेस अपना कर सकते हैं। तो ये एक ऑनलाइन जो हम कह सकते हैं सहूलत वो पाकिस्तान की तरफ से तोहफ़तन दी गई है और इससे यकीनन FDI के लिए भी और जो हम कह सकते हैं इन्वेस्टमेंट के हवाले से उसमें ज़्यादा हम देखेंगे कि पेनिट्रेशन भी होगी और आने वाले दिनों में ये किस तरीके से काम करेगा वो भी आपको हम डिटेल्स बाय द टाइम बताते रहेंगे। लेकिन अब तक की सिचुएशन जो हम देख रहे हैं कि ये एक बहुत ही जामिया हिकमत अमली बनाई गई है जो कि पाक पोर्टल यानी कि इन्वेस्ट पाक पोर्टल के नाम से बनाई गई है और ये एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है और इसमें बहुत ज़्यादा फ़वाइद अभी भी नज़र आ रहे हैं और इन्वेस्टर्स ने भी बहुत वेलकम किया कि फाइनली पाकिस्तान में कोई ऐसी चीज़ एक्सप्लोर की गई जिससे इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ के साथ साथ आपकी जो इन्वेस्टमेंट है वो सिक्योर हो जाएगी। यानी कि सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव को बहुत ज़्यादा एक्सप्लोर किया गया है। तो आज हम इसके हवाले से भी बात करेंगे। पाकिस्तान और तुर्की रिलेशनशिप के हवाले से आपको बताएंगे, बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। वहीं हम देख रहे हैं ट्रेड के हवाले से $5 बिलियन तक बढ़ाने का अज़म किया गया है और इसके ऊपर यकीनन काम भी किया जाएगा। ट्रेड के हवाले से, इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ के हवाले से, मैन्युफैक्चरिंग के हवाले से और साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि 2030 तक जो क्लाइमेट फाइनेंस है वो पाकिस्तान को दरकार होगी और ऑफ कोर्स यहाँ पर $331 बिलियन की क्लाइमेट फाइनेंसिंग जो है वो दरकार होगी। ये कहना है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का, क्योंकि जैसे जैसे ये एक वर्स्ट क्लाइमेट चेंज आ रहा है, पूरी दुनिया कार्बन एमिशन कर रही है, पाकिस्तान कार्बन क्रेडिट के हवाले से काम कर रहा है, लेकिन उसके बावजूद हम बहुत ज़्यादा एक फ्रेजाइल सिचुएशन में है क्योंकि क्लाइमेट जो है वो पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा डैमेज कर रही है और वर्स हम कह सकते हैं कि डैमेज कर रही है। तो आज हम जहाँ ये तमाम चीज़ों के बारे में बात करें वहीं टैक्स के हवाले से भी बात करें और टैक्स जो वसूली है इसके निज़ाम को बेहतर करने के लिए प्राइम मिनिस्टर साहब ने बजट के अंदर भी काफ़ी हमने देखा था, फाइनेंस मिनिस्टर साहब ने इन चीज़ों के हवाले से बताया था कि अब हम देखेंगे कि डिजिटल निज़ाम को किस तरीके से एक्सप्लोर किया जाएगा, कितना ज़्यादा डिजिटल रिफॉर्म्स के हवाले से ज़रूरी है कि काम करें। तो आज हम ये भी बात करेंगे। मैरीटाइम सेक्टर के हवाले से आपको बताएं, ये खुशखबरी दें कि यहाँ पर जो है वो एक स्ट्रेटजी बन चुकी है। पोर्ट्स के हवाले से गुड न्यूज़ होगी, यहाँ पर भी काम होगा। कस्टम्स निज़ाम को मज़ीद जदीद किया जाएगा, मज़ीद इनोवेशन लाई जाएगी, एड ऑन किए जाएंगे, रिफॉर्म्स किए जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं जो अब मैरीटाइम मिनिस्ट्री के लिए, मैरीटाइम सेक्टर के लिए जो है वो ये सामने आ गई हैं कि किस तरीके से उन्हें काम करना है। स्ट्रेटजी बना ली है, फ्रेमवर्क बना लिया है। अब पोर्ट्स के हवाले से चीज़ें जो है वो बहुत ज़्यादा सेटल होंगी। और माली साल 2026 के हवाले से आपको एक गुड न्यूज़ दें कि सीमेंट सेक्टर की जो कारकर्दगी है वो बहुत ही पॉजिटिव दिखाई दे रही है, बहुत ही पॉजिटिव नंबर्स पंच किए गए हैं। तो आज ये तमाम न्यूज़ हम प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे और हमारे पास एक इकोनॉमी के हवाले से खुसूसी रिपोर्ट है, देखते चलते हैं और फिर वापस आते हैं, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं।
पाक तुर्की बरदराना ताल्लुकात दोनों ममालिक की मुआशी तरक्की, तिजारत, सरमाया कारी, सनती ताउन, दिफाई शराकत, टेक्नोलॉजी की मुंतकली, रोजगार के मौके, इलाकाई इस्तेहकाम और मुश्तरका खुशहाली के फरोग देने में नहायत अहम और सूदमंद किरदार अदा करते हैं। पाकिस्तान और तुर्की ने दो तरफा तिजारत का हजम $5 अरब तक बढ़ाने के अज़्म का अदा करते हुए इक़्तिसादी ताउन के एक नए दौर का आगाज किया है। इस्तांबुल में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान की मुलाकात के बाद दोनों ममालिक ने खुसूसी इक़्तिसादी जोन्स, दिफा, तवानाई, ट्रांसपोर्ट, अहम मादनियात, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और सरमायाकारी समेत मुतादिद शोबों में ताउन को मजीद वुसअत देने पर इत्तेफाक किया, जो दोनों बिरादर ममालिक के मजबूत ताल्लुकात की अक्कासी करता है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस मौके पर कहा कि तुर्की ने सदर एर्दोगान की क़यादत में तरक्की के नई मनाजिल तय की हैं और पाकिस्तान इस तजर्बे से फायदा उठाना चाहता है। उन्होंने तुर्क सरमायाकारों के साथ होने वाली मुलाकातों को मुस्बत करार देते हुए इस उम्मीद का इजहार किया कि खुसूसी इक़्तिसादी जोन्स में सरमायाकारी बढ़ने से न सिर्फ तिजारत में इजाफा होगा बल्कि पाकिस्तान में रोजगार के नए मौके भी पैदा होंगे। दूसरी जानिब सदर तैयब एर्दोगान ने भी दो तरफा तिजारत को $5 अरब तक पहुँचाने के हदफ को मुश्तरका तरजीह करार दिया। उन्होंने कराची में तुर्क सरमायाकारों के लिए खुसूसी इक़्तिसादी जोन के क़याम, तरजीही तिजारती मुआहदे के दायरे कार को वसी करने और दिफा, तवानाई, IT और मादनियात के शोबों में ताउन बढ़ाने के अज़्म का इरादा किया। पाकिस्तान और तुर्की के ताल्लुकात सिर्फ तिजारत तक महदूद नहीं बल्कि मजहबी, सकाफती और तारीखी रिश्तों पर भी उस्तवार हैं। दोनों ममालिक ने हमेशा एक दूसरे के अहम कौमी मामलात पर हिमायत का इजहार किया है। मुआशी माहिरीन के मुताबिक अगर दोनों ममालिक सरमायाकारी, सनती ताउन और तिजारती मुआहदों पर मौसर अमल दरामद को यकीनी बनाते हैं तो $5 अरब के तिजारत का हदफ हासिल करना मुमकिन है। खुसूसी इक़्तिसादी जोन से जदीद सनती ताउन और निजी शोबे की शराकत दारी इस हदफ के हुसूल में अहम किरदार अदा कर सकती है। जी, रिपोर्ट आपने देखी। इन तमाम चीज़ों पर बात करेंगे। वी हैव अ गेस्ट ओवर ज़ूम। हमारे साथ मौजूद हैं ज़फ़र पराचा साहब, आप एक्सपर्ट हैं, उनको वेलकम करते चलते हैं। और हमारे साथ मौजूद हैं नईम करीम साहब, आप इकोनॉमिस्ट हैं, उनको भी खुशामदीद कहेंगे प्रोग्राम में। आप दोनों जेंटलमैन्स को खुशामदीद। अच्छा, ये बताइएगा ज़फ़र पराचा साहब, आपसे पूछना चाहती हूँ कि ये हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान और तुर्किया रिलेशनशिप ख़ासकर हम देख रहे हैं स्ट्रॉन्ग होते जा रहा है। रीजन के अंदर अगर पाकिस्तान की पोजीशन के हवाले से या पाकिस्तान की थोड़े से एक हम रीजनल पोजीशन या एक ट्रेडिंग के हवाले से भी चीज़ें देखें तो काफ़ी हद तक बेटरमेंट आती हुई दिखाई दे रही है। और जो ऑनर पाकिस्तान को जिस तरीके से एक मीडिएटर के रोल के बाद मिला और जिस तरीके से पाकिस्तान को मार्का हक के बाद मिला, इस ऑनर के साथ हम किस तरीके से अपनी ट्रेड के हवाले से और पाकिस्तान और तुर्किया रिलेशनशिप को मजीद स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, बायलैटरल और मल्टी रिलेशन में कन्वर्ट कर सकते हैं? अस्सलाम वालेकुम जनाब, आपका बहुत शुक्रिया मदू करने का। देखिए, जहाँ तक पाकिस्तान के माशी हालात, दिफाई हालात और जियो पॉलिटिकल को देखें तो बहुत बहुत बेहतर है। यानी कि इस वक्त जो पाकिस्तान को इज्जत और उरूज मिला हुआ है फील्ड मार्शल साहब और उनकी पॉलिसियों को जो वजीर आजम साहब लेके चल रहे हैं, तो इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान माशी तौर पे भी मजबूती की तरफ जा रहा है। जो आपके इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं वो बहुत अच्छे जा रहे हैं ओवरऑल। और दुनिया में इज्जत है, ख़ास तौर पे जो हमने इंडिया पाकिस्तान जंग के दौरान जो कारकर्दगी दिखाई है नुमायाँ, और हमने बहादुरी से उनका मुकाबला किया और उनके जहाज़ गिराए। उसके बाद जो हमने ईरान और अमेरिका के दौरान जो साजिशी का किरदार अदा किया है, जो हमारे पे जो हमारे एंटी स्टेट इनसाइड एंड आउटसाइड पाकिस्तान, जो हम पे एक स्टिग्मा था कि जी खुदा ना करे पाकिस्तान दहशतगर्द मुल्क है या लड़ने वाला मुल्क है, तो पाकिस्तान ने पूरी दुनिया में साबित किया कि सबसे बड़ा पुरअमन मुल्क पाकिस्तान है, जिसने तीसरी आलमी जंग होने से बचा ली। पूरी दुनिया के ऊपर पाकिस्तान का मैं समझता हूँ ये एहसान है फील्ड मार्शल साहब का ख़ास तौर पे। अब हम बात करेंगे फाइनेंशियल जो हमारे क्रीडेंशियल्स हैं, ओवरऑल बेहतरीन है। पिछले साल जो रखा था जीडीपी ग्रोथ 3.7, अब हमने रखा है 4.5%। तो इंशाल्लाह वो भी बेहतरी की तरफ जा रही है। फिर आज जो पोर्टल का आगाज़ किया है हमारे गवर्नर स्टेट बैंक और वजीर ख़जाना साहब ने, ख़ास तौर पे जेन जी को उन्होंने टारगेट किया है कि वो जो इधर उधर फजूल किस्म की एक्टिविटी या क्रिप्टो करेंसी या दीगर चीज़ों में वो पड़े हुए हैं,
تو ان کو انہوں نے اٹریکٹ کیا ہے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی انویسٹمنٹ کی طرف، جو کہ نہایت آسان کر دیا گیا ہے اور بالکل سیف اینڈ سیکیور ہے۔ جیسے میں کرپٹو کی بات کروں یا اور کوئی انویسٹمنٹ کی بات کروں تو وہ نہ سیف ہے نہ سیکیور ہے۔ آئے دن ہم سنتے رہتے ہیں کہ جو واقعات سے ہوتے رہتے ہیں اور لوگوں کے پیسے لوگ کھا جاتے ہیں۔ اسکیم ابھی بھی ہوتے رہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اسکیم بھی ہے اور وہ ایپس بھی غائب ہوتی ہیں، اور وہ پورے پورے بھی ہم نے پچھلے دنوں بھی ایک واقعہ دیکھا کہ جو غیر ملکی ہمارے لوگوں کے پیسے کھا گئے۔ تو یہ بڑی اچھی بات ہے، پاکستان میں انویسٹمنٹ ہوگی اور پاکستان کی کمپنیز بھی گرو کریں گی اور پاکستانی عوام بھی گرو کریں گے، ان کی فائنینشیل ہیلتھ بھی اچھی ہوگی اور اویئرنیس آئے گی، اور آج اگر وہ انویسٹ کریں گے تو کل وہ اپنی کمپنی خود بنائیں گے، بالکل اسٹارٹ اپ جس کو کہہ دیں۔ ویسے تو اللہ کا شکر ہے کہ آئی ٹی کے اندر ہمارا بہت اچھا جا رہا ہے، $4.6 بلین کی ایکسپورٹ اب تک ہو چکی ہے۔ پھر جو ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں ان کی بہت بہترین کارکردگی ہے، اور مزید ہم کو ضرورت ہے کہ اب ہم لیبر کے بجائے اسکلڈ لیبر اور پروفیشنل لیبر بھیجیں، ٹرین کر کے بھیجیں۔ اس کے اوپر گو کے کام ہو رہا ہے، پنجاب گورنمنٹ یا ٹیفٹا جو ادارہ ہے وہ کر رہا ہے، اور دیگر صوبے بھی اب یہ کام کر رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اوور آل ہر چیز بہتری کی طرف جا رہی ہے۔ پھر ترکیہ کے ساتھ جو ہمارا اگریمنٹ ہوا ہے اور جو ہم بات کر رہے ہیں ان کے ساتھ بائیلیٹرل ٹریڈ بڑھانے کی، صرف امپورٹ کرنے کی نہیں یا ایکسپورٹ کرنے کی نہیں، وائسا ورسا دونوں۔ ایران کے ساتھ بھی ہم $10 بلین کی بات کر رہے ہیں پر اینم ٹریڈ کی، اور اس وقت پاکستان کے پاس بہترین مواقع ہیں۔ تمام سیاسی جماعتوں کو چاہیے کہ مساق معیشت کریں لازمی، تاکہ کوئی حکومت آئے جائے اور جو آپ کا لوکل انویسٹر، فورن انویسٹر، وہ پیس آف مائنڈ ہو کہ ہماری پالیسیز لانگ ٹرم ہوگی۔ آٹو موبائل سیکٹر میں بھی ہم نے دیکھا گورنمنٹ پالیسیز اچھی لائی ہے، جی۔ انہوں نے لوکل مینوفیکچر کو بھی تھوڑا سا گائیڈ لائن دی ہے کہ یہ نہیں کہ آپ کوئی بھی پرائز کر دیں اور آپ جناب عوام کو مونوپلائز کر کے جس طرح بالکل مرضی پرائز وصول کریں۔ بالکل ظفر اور صاحب، ہم آپ نے نے یہ کافی ڈیٹیلز بتا دی۔ میں نعیم کریم صاحب سے پوچھنا چاہتی ہوں ایک سوال۔ نعیم کریم صاحب، یہ بتائیے کہ آپ نے انویسٹ پاک پورٹل ڈیجیٹل وے ہے، ظفر پراچا صاحب نے یہ ڈیٹیلز ہمیں بتائیں۔ میں آپ سے ٹیکس جو ہماری کلیکشن ہے اس کے نظام کے حوالے سے پوچھنا چاہتی ہوں۔ اس میں اضافے کے لیے ڈیجیٹل ریفارمز کے حوالے سے فائنانس منسٹر صاحب نے کہا ہے کہ یہ ناگزیر ہے اور یہاں یہ ہماری ایک نیسیسٹی ہے، تو کس طریقے سے اس کے اوپر کام کیا جائے گا؟ آپ ٹیکس کلیکشن کے نظام کو کیسے دیکھتے ہیں پاکستان کے؟ دیکھیں، بہت شکریہ میم، آپ کو پتہ ہے اس کے اوپر کافی دفعہ ڈسکشن بھی ہوئی ہماری، اور ہم بات کرتے ہیں ٹیکس ریفارمس کے حوالے سے۔ لاسٹ ایئر بھی پرائم منسٹر صاحب نے کافی بڑا اس پہ انیشیٹو لیا تھا، اور اس کو ڈیجیٹلائز کرنے کے لیے اور اس کو نئے طرز پہ چلانے کے لیے، اور پھر سیلف اسسمنٹ کی جو بیسک چیز لے کے آئے تھے۔ اس دفعہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ بجٹ کے اندر منیمم جو ہے وہ رکھا گیا، اس کے اندر جو اسمال ٹریڈرز ہے اس کے لیے ایک اماؤنٹ رکھی گئی ہے تاکہ وہ آئی اس کے اندر رجسٹرڈ ہو۔ تو بات ادھر ہی آتی ہے کہ ٹیکس ریفارمز میں سب سے زیادہ ضروری چیز وہی ہے کہ ٹیکس نیٹ جو ہے نا، جب تک نہیں بڑھے گا تب تک چیزیں بہتر نہیں ہوں گی۔ تو ٹیکس نیٹ بڑھانے کے لیے سوری جو بہتر طریقہ کار ہے وہ سیلف اسسمنٹ کا ہے۔ جب تک سیلف اسسمنٹ میں نہیں جائیں گے تب تک لوگ اپنی چیزوں کو ذمہ داری کے اندر محسوس نہیں کریں، لیکن جب ذمہ داری محسوس کرنا شروع کریں گے تبھی سیلف اسسمنٹ میں جا سکتے ہیں۔ اور پھر بینیفٹ لوگ مانگتے ہیں کہ جی ہم ٹیکس پے کر رہے ہیں تو جی ہمیں بینیفٹ کیا ملتا ہے، تو یہ ایک سیکنڈ سبجیکٹ آتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے ہر دفعہ ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ بینیفٹ کو علیحدہ رکھیں اور اپنی ذمہ داری کو علیحدہ رکھ کے چلیں۔ تو جو اب بہتر اس میں لانا چاہتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اس کو اب لے آنا چاہیے ہمیں۔ جو ٹیکس ریفارمز آنے چاہیے ان کو جو ہے نا اتنا ایزی ایکسیس اس کا ہونا چاہیے کہ جو آج کی نئی جنریشن جس کی ہم بات کر رہے ہیں، چلیں ہم تو پرانے لوگ ہیں، ہم اس سسٹم پہ چل رہے ہیں، ہم لوئر بھی ہائر کر لیتے ہیں، لیکن جو نئے لوگ ہیں، نئے بزنس مین ہیں، نئے انٹرپرینورشپس پہ جو لوگ آ رہے ہیں، ان کا یہ ہوتا ہے کہ جی آن لائن چیزیں ہوں، آن لائن ایکسیس ہو۔ وہ نادرا کا آئی ڈی کارڈ بھی آن لائن جا کے بنانا پسند کرتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ان میں اگر ریفارمز ہم لے آتے ہیں، ایکسیسیبلٹی بہتر لے آتے ہیں، اور وہ جو ٹیکس چوری جو ہوتی تھی، جو ڈپارٹمنٹل ایک جو فیکٹر ہوتا تھا، اس میں سے ہم منیمائز کر لیتے ہیں چیزوں کو، جو ایک تھریٹ ہوتی تھی بہت بہتری لائی جا سکتی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس کے حساب سے ٹیکس میں۔
تو ابھی پازیٹیو سائنس تو ہیں. آپ کو پتہ ہے اس بجٹ کے اندر بھی جو ٹیکس بیس ہے وہ 15,000 ارب سے زیادہ کا ہم نے اس پہ ٹارگیٹ کیا ہوا ہے کہ جو ہدف کو ہم نے لے کے چلنا ہے. لاسٹ ہم نے کوئی 13,000 کے قریب کیا تھا. تو کیا کرنا مشکل نہیں ہے, ہم 20,000 پہ بھی جا سکتے ہیں. لیکن بات وہی ہے کہ اس کا سسٹم جو ہے وہ چینلائز ہو جائے. اور دوسری چیز یہ کہ جو لوگ ٹیکس دے رہے ہیں ان کے پر تھوڑا سا بوجھ کم پڑے, جو دے رہے ہیں اس کے اوپر مزید ٹیکس نہ ڈالا جائے, جو نہیں دے رہے ہیں وہ ٹیکس دیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ بڑا کنٹریبیوشن ہوگا ہماری اکانومی کے اندر ٹیکس کی طرف. بالکل صحیح آپ نے فرمایا ہے کہ ٹیکس کلیکشن کے حوالے سے کافی ساری چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں. ظفر پراچا صاحب, میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ پاکستان کو کلائمیٹ فائنانس کے حوالے سے اب جو ضرورت ہے وہ پڑ رہی ہے, اور 2030 تک تقریباً ہم دیکھ رہے ہیں کہ $331 بلین جو ہے وہ پاکستان کو درکار ہوں گے. تو آپ سمجھتے ہیں یہ بہت زیادہ اماؤنٹ ہے, بہت زیادہ ایک ہیفٹی جو ایک اماؤنٹ ہے, اور کس طریقے سے پاکستان یہ تیاری کرے گا؟ تو یہ بتائیے گا کہ پوری دنیا کو کیا آپ کہنا چاہیں گے کہ کس طریقے سے پاکستان کے اوپر بوجھ پڑ رہا ہے؟ پاکستان کی اپنی اکانومی ہے, ایک اسٹرگلنگ اکانومی ہے, ہم اپنی پاپولیشن کو کیسے فیڈ کر رہے ہیں, اپنی چیزوں کو اپنی مدد آپ کے تحت ٹھیک کر رہے ہیں, اور اس کے باوجود جو کلائمیٹ فائنانسنگ ہے وہ ایک ایشو بن رہا ہے ہمارے اوپر. دیکھیے جناب, بات یہ ہے کلائمیٹ چینج جو آ رہا ہے اس سب سے بڑا جو افیکٹی ہے وہ پاکستان ہے. اس نے پوری دنیا کا بوجھ اٹھایا ہوا ہے, اور کلائمیٹ چینج سے ڈائریکٹ پاکستان متاثر ہے, گلیشیئرز کی وجہ سے, ہمالیہ کی وجہ سے, یا جو بھی رائٹ. آپ معاملات ہیں. اور ابھی تک ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو انٹرنیشنل کنٹریبیوشن ہے وہ آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں ہے, کیونکہ دیگر ممالک اس سے افیکٹ نہیں, اتنے افیکٹ نہیں ہیں. صرف اب ہم نے اب یورپ میں دیکھا ہے تھوڑا سا ہیٹ ویو وہاں آیا ہے, تو ان لوگوں کو شاید کچھ احساس اب ہونا چاہیے ہماری پرابلمس کا. جو ہمارے یہاں سیلاب آ رہے ہیں, طوفان آ رہے ہیں, ہماری فصلیں خراب ہو رہی ہیں, کہ یہ $331 بلین بہت بڑی اماؤنٹ ہے. ہماری اکنامی بھی اتنی نہیں ہے, ٹھیک ہے. بالکل. تو ان کو چاہیے کہ باقی انٹرنیشنلی جو ادارے ہیں کلائمیٹ کے اور دوسرے, ان کو چاہیے کہ سب سے پہلے وہ سارا کا سارا جو توجہ ہے وہ پاکستان پہ رکھے. اگر وہ نہیں رکھیں گے تو یہ چیزیں بڑھ کے وہاں آگے جائیں گی. جیسا کہ میں نے ابھی آپ کو کہا کہ یورپ میں اس دفعہ تھوڑے سے اس کے اثرات آئے ہیں, تو بالکل. ان کو ہماری تکلیف کا احساس ہونا شروع ہوا ہے. ہاں, اب ہم کو بھی چاہیے کہ ہم اس سمارٹلی اور ٹائملی ایڈریس کریں ان کانفرنسز کو, ان فنڈز کو, اور کرپشن سے پاک کریں, ان کا کانفیڈنس حاصل کریں انٹرنیشنل اداروں کا. اور باقی اچھا, تمام جو ریٹنگ ایجنسیز تو بتا رہی ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ اب ٹرسٹ وردی ہے. اب اگر ہم انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز کی بات کرتے ہیں تو ہم نہیں کہتے, ہمارے انویسٹرز کہتے ہیں, بیرک گولڈ کہتا ہے کہ پاکستان میں انویسٹمنٹ جو ہے وہ سیف ہے. اگر آپ فائنینسنگ کی بات کر رہے ہیں تو یہ اپرچونیٹیز یا یہ جس طریقے سے ریٹنگ ایجنسیز بتا رہی ہیں, یا FATF کے حوالے سے اگر ہم بتائیں, تو یہ ساری چیزیں تو ہم آلریڈی کلیئر کر رہے ہیں آہستہ آہستہ کر کے. تو مزید کیا چیزیں درکار ہوں گی ظفر صاحب؟ بالکل ہم کر رہے ہیں, اور ہمیں دیکھیے بہتری کی گنجائش ہر وقت ہوتی ہے, ہر جگہ ہوتی ہے. اور جیسے میں نے آپ سے پہلے کہا کہ مساق معیشت کی ضرورت ہے. یہ جو رفٹ رہتی ہے نا پولیٹیکل اداروں کی, پولیٹیکل پارٹیز, تو ہم کو دیکھنے کی ضرورت ہے. گو کہ پہلے سے کافی بہتری آ گئی ہے. جو ہمارے انسرٹینٹی تھی پولیٹیکلی وہ ختم ہو گئی ہے. انٹرنیشنلی ہماری ریٹنگ اچھی ہو گئی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. بالکل. لیکن بیٹرمنٹ از آلویز از دیئر, ٹھیک ہے. اور ہم کو بھی وہ جو بہت سے فنڈز ہم ضائع کر دیتے ہیں, ٹائملی ہم اس کو استعمال نہیں کرتے. جو یہ بھی بات ہے کہ وہ فنڈ پھر ضائع ہو جاتے ہیں یا واپس چلے جاتے ہیں. تو ہم کو بھی کوئی روڈ میپ بنانا ہے, اور اس کو روڈ میپ بنا کے پلاننگ کر کے دنیا کے سامنے رکھنی ہے. یہ میں اس حوالے سے کہوں گا کہ آپ جو سب سے بڑا ہم کو میئر لینا ہے یا اسٹیپ لینا ہے وہ ہے ڈیمز کا. ہم کوئی ڈیم بنانے کی بات نہیں کر رہے. دیگر چیزوں میں ہمارے یہاں بہتری آئی ہے, لیکن ڈیم, چاہے کالا باغ ڈیم ہو, داسو ڈیم ہو, بادشاہ جو بھی ہو, اس کی بہت سخت ضرورت ہے. اور اس کے علاوہ نئے چھوٹے چھوٹے ڈیمز کی ضرورت ہے, تاکہ جو رائٹ. پانی کو ہم اسٹور کر سکیں. اور پھر شہروں میں بھی ہم کو واٹر ریزرو چاہیے ہر شہر میں, تاکہ ہم اس کو اکٹھا کر کے استعمال کر سکیں اور اربن فلڈنگ نہ ہو سکے.
کیونکہ آپ یہ دیکھیے کہ جو ہمارے مین شہر ہے جہاں بارشیں زیادہ ہوتی ہیں، کراچی کے علاوہ لاہور ہے، سیالکوٹ ہے، گجرات ہے یا کے پی کے ہے، تو جی وہاں پہ اربن فلڈنگ بہت خطرناک صورتحال بالکل، اور اختیار یہ کر. جو فلڈ آتا ہے اس کو ضائع کیے بغیر ہم اگر اسٹور کر لیں تو اس سے ہماری جو مدد ہے وہ بہت ہو سکتی ہے. نعیم کریم صاحب، آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں، میری ٹائم سیکٹر کے اندر بھی کچھ ریفارمز ہیں وہ انٹروڈیوس ہونے والے ہیں. پورٹس کے حوالے سے، کسٹمز نظام کے حوالے سے ہم بات کریں تو ان میں گورنمنٹ نے اندیا دیا ہے، اس کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں نا، ہمیں اصل میں اکنامک جو ہماری جو کرائسس ہے اور جو چیلنجز ہے نا، اس کو تھوڑا سا لسٹ آؤٹ بھی کرنا پڑے گا، سمجھنا بھی پڑے گا نا. ہم انڈر پریشر آ جاتے ہیں جب ہمیں آئی ایم ایف سے پیسے لینے پڑتے ہیں، ہمیں جب ایکسٹرنل انویسٹمنٹ کی طرف جانا پڑتا ہے. تو دیکھیں بہت سارے فیکٹرز ہیں نا. ابھی ہماری کرنسی اتنی اسٹرانگ ہے نہیں. ہمیں سب سے پہلے تو اپنی کرنسی کو اسٹرانگ کرنا پڑے گا نا، کہ اکنامک گروتھ میں ہم نے اگر کچھ سکسیس لینی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان چیزوں کی طرح بھی تھوڑا سا مطلب میکرو جو فگرز ہیں ان کو بھی دیکھنا پڑے گا. جی ڈی پی ہے، آپ کے انفلیشن ہے، انرجی کرائسز ہیں. بالکل. تو میں سمجھتا ہوں یہ ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے نا پھر ہم جائیں گے مائکرو کی طرف، جس میں ہمارے پاس تھوڑی یہ میری ٹائم آ جاتا ہے، پھر ایگریکلچر سیکٹر آ جاتا ہے، پھر اسی کے اندر آپ کے سامنے ہماری ٹورزم آ جاتا ہے. تو میں سمجھیں کہ ملٹیپل چیزیں. ابھی ہم مین 3 کنٹریز کے ساتھ اگر اپنی اکانومی کو اور اپنے بزنس کو دیکھنا چاہتے ہیں، B2B میں جا کے دیکھیں. میں ٹرکی کی بھی بات کی، ہم 5 بلین کی بات بالکل ٹھیک ہے، اس میں 3-4 سیکٹر اس پہ بات کر رہے ہیں. چائنا اینڈ سعودیہ، میں سمجھتا ہوں کہ 2 میجر ہمارے پاس پارٹنرشپ میں لوگ موجود ہیں، کنٹریز موجود ہیں، جو چائنا، سعودیہ اور ٹرکی. ان کے ساتھ مل کے ہمارا کوئی FDI کی اگر کوئی بہتری آ جائے نا، ہماری جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹس دیکھیں وہاں پہ آ کے بلاک ہو جاتے ہیں. ہم نے کسی چیز میں بھی ترقی کرنی ہے نا، ہماری ڈپینڈنسی ہوتی ہے فورن انویسٹمنٹ کے اوپر. دیکھیں ہمارا جو بجٹ بنتا ہے آپ کے سامنے، اس کے اندر کوئی گنجائش نہیں ہے کسی بھی قسم کی کہ ہم کو ڈیولپمنٹ لا سکیں ان چیزوں کے اندر، یا ہم ایکسپلوریشن میں جا سکیں گیس اینڈ آئل کے اندر. تو بات یہی ہے کہ اگر ہم نے میری ٹائم میں بھی ڈیولپمنٹ کرنی ہے، ہم نے ٹورزم میں بھی کرنی ہے، ہم رائٹ. نے اپنی تو ہمیں فارن انویسٹمنٹ کی ضرورت پڑے گی. تو میں سمجھتا ہوں وہاں اس سیکٹر کو تھوڑا سا ہم ٹھیک کر لیں اور اپنی فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کو تھوڑا سا سیکیور کر لیں، انوائرمنٹ کو بہتر کر لیں، تو میں سمجھتا ہوں بہت کچھ کیا جا سکتا ہے. ایگریکلچر سیکٹر ہمارے پاس موجود ہے جس کو ہم ایکسپورٹ کو بہتر بنا سکتے ہیں. اور ایکسپورٹ میں اس میں بہتری یہی ہے کہ آپ کے سامنے ٹارگیٹ اگر 30 بلین کر رہے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم 60 بلین کا بہت ٹارگیٹ کرتے بہت چلیں. بالکل آپ نے ڈیٹیلز بتائی ہیں. نعیم کریم صاحب کا جی بہت بہت شکریہ، آپ نے پروگرام میں ہمیں وقت دیا. بہت بہت شکریہ آپ نے پروگرام میں جوائن کیا. آج کے دن ہم ڈیٹیل ڈسکشن کر چکے ہیں. خاص کر ہم یہ دیکھ رہے ہیں جس طریقے سے انویسٹ پاک پورٹل ڈیجیٹل وے میں افتتاح کیا گیا ہے کہ پاکستانیز کے لیے ایک تحفہ ہے کہ جس طریقے سے وہ اپنی انویسٹمنٹ کو سیکیور کر سکتے ہیں، اور ساتھ ساتھ نئے انویسٹرز جو چاہتے ہیں کہ وہ انٹرپرنورشپ کے جو امبریلا کے انڈر آئیں، تو ان کے لیے بھی ایک بڑا ہم کہہ سکتے ہیں کہ پلیٹ فارم ہے جس سے وہ انویسٹمنٹ کو سیکیور کریں گے اور اپنے بزنس سٹارٹ کریں گے. ہمارے پاس کچھ اپڈیٹس موجود ہیں، دیکھتے چلتے ہیں. سب سے پہلے اسٹاک ایکسچینج کی ہائی لائٹس. 100 انڈیکس اپڈیٹس میں سب سے پہلے اوپن ہوئی مارکیٹ 1,85,372.2 کے لیول پر. ہائر سائڈ ٹو مارکیٹ گئی 1,87,546.36. لوور واز 1,85,910.38 اینڈ فائنلی کلوزر 1,87,454.69، یعنی کہ 2,082.49 کا اضافہ آج کی مارکیٹ میں دیکھا گیا، سیم ایز دا انٹراڈے ہائی. نیکسٹلی ہمارے پاس والیوم لیڈرز بھی موجود ہیں، وہ بھی دیکھتے چلتے ہیں. والیوم لیڈرز میں اونلی ون اسکرپ بینگ ان ریڈ ٹیریٹری. ٹی پی ایل پی اس لسٹ کو لیڈ کرے ہیں 0.9 کے اضافے کے ساتھ 12.54 پہ کلوزر. 66.76 ملین شیئر ٹریڈ کیے گئے. لوٹے کیمیکل سیکنڈ اسکور پہ 1.18 کا اضافہ 30.56 پہ کلوزر. 42.06 ملین شیئر ٹریڈڈ. ٹی پی ایل رائٹ شیئرز ہیں یہ فیوچرز کے 0.09 کا ڈکلائن 10.51 پہ کلوزر. 36.34 ملین شیئر ٹریڈ کیے گئے. سیکنڈ لاسٹ سائنرجی 0.18 کا گین 8.5 closure and 28.84 ملین شیئرز ٹریڈڈ. لاسٹلی بینک آف پنجاب 0.28 کا اضافہ 37.13 پہ کلوزر. 28.93 ملین شیئرز کا کاروبار رہا. یہ تھا ٹاپ 5 والیوم لیڈرز آج کی مارکیٹ کے. آپ نے سچویشن دیکھی. اوور آل ہم دیکھ رہے ہیں کہ پازیٹیوٹی دیکھی جا رہی ہے. تھرڈ ٹیئر اینڈ جو پینی اسٹاکس ہیں ان کی پارٹیسپیشن بھی ہے. نیکسٹلی ہمارے پاس کچھ اور اپڈیٹس بھی موجود ہے، دیکھتے چلتے ہیں. کموڈیٹیز میں سب سے پہلے گولڈ کی پر تولہ پرائز 4,36,233 روپیز. گولڈ پر 10 گرام 3,74,000.
लोकल मार्केट में प्राइस जो है वो एक डाउनवर्ड देखे जा रहे हैं, जबकि इंटरनेशनल गोल्ड एट पर 4149.46 डॉलर, ऑयल WTI पर बैरल 68.31 डॉलर, ऑयल ब्रेंट क्रूड पर बैरल 71.72 डॉलर। कमोडिटीज आपने देखी, इंटरनेशनली ऑयल प्राइसेस एंड गोल्ड प्राइसेस डाउनवर्ड हैं, जिसका रीजन लोकल मार्केट में भी पास ऑन हो रहा है। नेक्स्टली हमारे पास कुछ और अपडेट्स भी मौजूद हैं करेंसी के हवाले से। सबसे पहले करेंसी में यूरो बाइंग रही 317.11, सेलिंग वाज 317.37। नेक्स्टली यूके पाउंड बाइंग रही 370.91, सेलिंग वाज 371.58। यूएस डॉलर बाइंग रही 278 रुपीज, सेलिंग वाज 278.5। चाइनीज ऑन बाइंग रही 40.93, सेलिंग वाज 41.01। नेक्स्टली जीसीसी करेंसी अपडेट्स भी देखते चलते हैं आज की मार्केट में क्या अपडेट्स हैं। लेट्स हैव अ लुक। सबसे पहले सऊदी रियाल बाइंग रही 74.04 रुपीज, सेलिंग वाज 74.18। यूएई दिरहम बाइंग रही 75.7, सेलिंग वाज 75.83। कतरी रियाल बाइंग रही 76.27, सेलिंग वाज 76.41। एंड लास्टली कुवैती दिनार बाइंग रही 903.04, सेलिंग वाज 904.66। ये थे करेंसी अपडेट्स आज की मार्केट में, और तमाम डिटेल्स आपने देखी हाईलाइट्स के हवाले से। दैट्स इट। इसी नोट पे प्रोग्राम को वाइंड अप करते हैं। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़।